السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ خبر سنی گئی ہے کہ آمبور میں مرحوم ٹی عبد الجبار صاحب کے بیٹے جبار اسٹور جلال روڈ مکان آمبور کے تینگا کار شفیق احمد صاحب کا انتقال ہو گیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. مرحوم ٹی مفتی ذوالفقار علی صاحب اور ٹی محمد ثاقب صاحب کے والد ہیں اور توصیف مدثر صاحب کے سسر ہیں. میت آخری دیدار کے لیے موٹکلے ویسٹ اسٹریٹ جامع مسجد بیک گیٹ کی رہائش گاہ میں رکھی گئی ہے. انشاءاللہ آج جامع مسجد آمبور میں رات کے 10 بجے مرحوم کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مرحوم کی مغفرت فرمائے اور ان کے تمام اہل و عیال کو جو غم میں مبتلا ہیں صبر جمیل عطا کرے. خدا حافظ. فی امان اللہ.